اپنے لوگوں سے محبت وابستگی کا ایک گمنام سا معاملہ ہے, جن سے جان پہچان تک نہ ہو ان کے لیے اپنی جان سے گزر جاتے ہیں. توجہ کی روشنی سے دور, بہت دور. ملک کی سرحدوں کو آیتوں کی طرح مقدس سمجھنے والے, عبادت گزاروں کی مانند عقیدت کا صلہ بھی نہیں مانتے. ہماری آزادی کے پانیوں کو خوابوں جیسی وسعت دینے کے لیے اپنے وجود کے جزیرے غرقاب کرنے والے بے نام محافظوں کو سلام.